बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। और ईद का वीक हम तो एंटर हो गए ना, क्योंकि वो सेकंड को बनती है, थर्ड को बनती है। मेरे बैरून मुल्क रहने वाले जो बहन भाई हैं वो एक दिन पहले ही हमसे ज़्यादा मना रहे होते हैं। पाकिस्तान में 3 को भी हो सकती है। तो मेरे हिसाब से मैंने तो इसको फर्स्ट से अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ मनाने का ऐलान कर दिया। आप देखिए, मैं हस्ब तौफीक तैयार होने की मैंने कोशिश की है ताकि मैं आप लोगों को भी अच्छी भी लग सकूं। आपकी आंख को अच्छा लगूंगी तो आप मुझे सुनेंगे भी। तो आज मैंने अपनी तरफ से तो स्पेशल, जो मैंने सचमुच ईद का जोड़ा रखा हुआ था, मैंने वही पहन के आपके लिए रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। तो मेरी तो ईद आप लोगों के साथ शुरू हो चुकी है। तो जी, अल्लाह ताला सबके घरों में अमन अमान वाली ईद करे, क्योंकि ये वाला हॉरोस्कोप हम शुरू करने जा रहे हैं 1 मई से शुरू होके हम इसे एंड करने जा रहे हैं 9 मई के ऊपर। रब ताला आप सब लोगों की ज़िंदगियों में पता नहीं, वैसे इस ईद की ज़रा ख़ास एक्साइटमेंट होती है, क्योंकि इस ईद तक पहुंचने के लिए एक रियाज़त होती है, एक इबादतों का सिलसिला होता है। अल्लाह आप सब की हुई इबादतों को कबूल फ़रमाए, आपके रोज़ों को कबूल फ़रमाए, आपके प्यारों के लिए आसानियाँ करें। जिनके रिश्तेदार उनसे बिछड़ गए पिछले सालों में, आप लोगों को सब्र से भी बहुत दर्जात बुलंद होते हैं जब हम सब्र करते हैं गमों के ऊपर। अल्लाह ताला दर्जात उनके बुलंद करे जाने वालों के, वहाँ पे उनके लिए आसानियाँ करें। हमें भी हर वक्त अपना सामान बांध के रखना है। किसी भी वक्त टिकट कट जाएगा और मौका भी नहीं मिलता। वो ये भी नहीं कहने देते कि फ़लाँ को सॉरी बोल दो, फ़लाँ से माफ़ी मांग लो। वो वक्त एकदम ही आ जाता है। तो हमें तो हर वक्त तैयारी में रहना चाहिए। तो जो है, ये हमें लेसन अपना याद रखना चाहिए। बाकी जो है, आप लोगों से बातों का सिलसिला तो चलता ही रहता है। सिर्फ जो नए ज्वाइन करने वाले हैं उनको सलाम। अगर हमारी फैमिली में आप शामिल हो रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, तो उससे मेरा मोराल एक अप हो जाता है और मैं काम करने के लिए और चार्ज हो जाती है एनर्जी मेरी। तो आप लोगों को बहुत शुक्रिया, आप लोग मेरा हौसला बढ़ाते हैं। हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान। आज मैं लंबी बातें करके टाइम ज़ाया नहीं करूँगी। ये नंबर है स्क्रीन पे, जिसका एक डिजिट भी अगर आपने दाएं बाएं किया तो इदारा ज़िम्मेदार नहीं है। 0302 के साथ कोड है 444771। कितना आसान सा नंबर है। और जो है, इस नंबर पे मैसेज छोड़ते रहिए कि आपको अपॉइंटमेंट चाहिए, क्योंकि इतना नॉन सीरियस बिहेवियर होता है लोगों का कि जिसकी वजह से कई बारी जवाब नहीं दिए जाते। एक कमेंट तो बड़ा अच्छा लगा मुझे किसी का, और मैंने कहा अल्लाह ताला इन्हें हिदायत दे, कि उन्होंने हमारे चार्जेस पूछे, बाद में कहा कि लानत तो फ्री में भेजी जा सकती है। तो उस लड़की ने मुझे ये मैसेज भेजा कि देखें मैम, किस किस्म के मैसेजेस आते हैं। मैं कहा कोई बात नहीं, मैं क्या करूं, मैं आप लोगों से इसलिए शर्मिंदा हूं कि यही काम मेरा ब्रेड एंड बटर है, इसी से मैंने रोज़ी कमानी है। तो मुझे भी तो कमाना है ना पैसे, और मैं तो बल्कि अपने काम में मिलती ही कम लोगों से। खैर, इस नंबर के अलावा डिस्क्लेमर दे रही हूँ कि मैं कहीं किसी मीडियम पे भी जवाब नहीं देती। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके पैसे, आपकी इन्फॉर्मेशन सेफ़ रहें, तो इस नंबर के अपने सब्र कर लीजिएगा, अपनी बारी का इंतज़ार कर लीजिएगा। और जो है, लेकिन ये याद रखें कि मेरे रब ने चाहा तो वो सब्र आपका ज़ाया नहीं जाएगा, आप महफूज हाथों में हैं। बाकी ये गैब का इल्म बिल्कुल नहीं है, अंदाज़े हैं, बहुत ही महदूद अंदाज़ों का इल्म है। अल्लाह ने बड़े पर काटे हुए हैं। एक हद से ज़्यादा हमें आपकी ज़िंदगियों में झांकने की इजाज़त नहीं दी जाती, ना मिली है। जो लोग ये क्लेम करते हैं, अल्लाह उनको माफ़ करे। मेरा तो ये दावा बिल्कुल नहीं है। दूसरा जो है, 4 इल्म है, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री एंड कार्ड रीडिंग। आपको हर बारी मैं बताती हूँ, ज़्यादा आज इसलिए टाइम नहीं लेना चाहती ताकि हम ईद के वीक को फोकस करें। उस पे भी मैंने हर सितारे के ऊपर कंप्लीट डिटेल दी है कि शुक्र है मेरे रब का, मुझे इतनी आसानी थी आज ईद का वीक बनाते हुए, क्योंकि सितारे ज़रा नरमी के मूड के अंदर हैं। सितारों का रवैया ज़रा मुशफ़िकाना नज़र आ रहा है।
तो ममता से भरा हुआ नज़र आ रहा है। अल्लाह करे वो ममता हमें ज़मीन पे महसूस भी हो, मेरे रब की कुन शामिल हो जाए, इसके लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा, क्योंकि उनकी कुन शामिल हो जाएगी, सितारों की ममता हमें ख़ुद ब खुद महसूस हो जाएगी, क्योंकि सितारों का मालिक ये कहता है कि वो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है, तो कैसे हो सकता है कि वो आपके लिए आसानी ना फरमाए। तो जी अब हम बग़ैर आपका इंतज़ार में ज़्यादा कराऊँ और बिला ताख़ीर हम इसको शुरू करते हैं। 12 सितारों के डोमेन में चलते हैं, ज़ोन ए, ज़ोन बी, ज़ोन सी। वी विल टेक अ लिटिल ब्रेक, उसके बाद हम शुरू करते हैं। मगर आपसे दरख्वास्त है कि मेरी ईदी ये है कि आज आप मेरे साथ ज़ोन सी तक आप मेरे लाउंज में मेहमान रहेंगे, मुझे छोड़ के नहीं जाएंगे। मेरी परी गुल भी दाएं बाएं फिर रही है, कैमरे की रेंज में नहीं आ रही, वरना आपको पता है वो आपको हैप्पी ईद ज़रूर कहती। मेरा दिल चाह रहा है मैं पकड़ के ले आऊँ, लेकिन जो है मैंने हाथ में माइक, निको कम या मैं लेके आती हूँ। आपने मुझे देख, आपने कहीं नहीं जाना। कुकु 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 कुकु, ये देखे। हाँ माँ, हैप्पी ईद बोलो सबको, चलो जल्दी से हैप्पी ईद बोलो को, मेरे 12 सितारों को हैप्पी ईद मुबारक जी। अब हम चलते हैं अपने ज़ोन ए, ज़ोन बी, ज़ोन सी। आप हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। थैंक यू जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुशामदीद आप लोगों को। और ईद का जो है हफ़्ता, क्योंकि ईद बड़ी अनप्रेडिक्टेबल होती है, मुझे आप लोगों के लिए पहले काम करना पड़ता है। या ये 2 तारीख़ की रात ईद होगी या 3 तारीख़ को ईद होगी। तो हम, क्योंकि हमने हफ़्ता स्टार्ट करना है, मेरा रब करे सबके घरों में अमन और चैन की ख़बरें ही आएँ, सितारों से भी। और सबसे पहले हम कहते हैं जी ज़ोन ए को खुशामदीद। पहला सितारा एरीज़ यानी कि बुर्ज हमल, और जिनके पास उनकी तारीख़ पैदाइश नहीं है, जिनका नाम इंग्लिश में ए से IUELY से जिनके नाम शुरू होते हैं, वो भी इस सितारे से अपने लिए रोड मैप यानी कि नेविगेशन का काम ये सितारा उनके लिए करेगा। अच्छा जी, तो हम इसको स्टार्ट करते हैं पीछे यकम से ही। यकम में लेबर डे से हम बिस्मिल्लाह कर देते हैं। यकम और सेकंड की जो तारीख़ें हैं, अल्लाह करे एरीज़ के पैसे का कुछ रिलीफ़ किसी भी शक्ल में, किसी बड़े ने ईदी दे दी हो, कहीं से पैसे आपके पास आ गए हों, तो मुझे आपके लिए इंशाअल्लाह फाइनेंसिस का रिलीफ़ नज़र आता है, पैसों का रिलीफ़ अल्लाह के हुक्म से आपके लिए नज़र आता है। तो तसल्ली रखिए कि अल्लाह पाक फाइनेंसिस में आसानी फरमा रहे हैं, क्योंकि 20 मई को भी एक सितारा जो यहाँ आया था, वो अभी तक आपके पैसे में बरकत की इंडिकेशन हमें यहाँ पे भी अभी भी देता हुआ नज़र आ रहा है। उसके बाद हम चलते हैं जी 3 और 4 मई। अगर आपको कहीं भी ट्रैवल करना पड़ता है या छुट्टियां हैं और आप चाहते हो कि कहीं ईद मनाने के लिए चले जाओ, रिश्तों में जाना है, बेधड़क बेखौफ प्लान कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह सितारा आपकी सपोर्ट में है। वो सफ़र चाहे एंटरटेनिंग सफ़र आप करते हैं, या वो सफ़र अगर आप करते हो कि जो है किसी भी नीयत से होता है ना, इंसान अपने लिए प्लान करता है कि रिश्तेदारियों से मिलने के लिए जाना है, ऑफ लेना है, तो टाइम इज़ रियली जो है ना गुड फॉर यू अल्हम्दुलिल्लाह। 5, 6 और 7 की जो तारीख़ें हैं, ये भी आपकी सपोर्ट में है, ये भी आपकी फेवर में है। अपने घर वालों के साथ वक्त को गुजारिए। 8 और 9 की मई की जो तारीख़ है, ये भी हमें इंडिकेट करती है बच्चों के साथ आपका रोमांस एरिया टाइम जो है, ये भी आपकी फेवर में है। ये टाइम जो है वो आपकी सपोर्ट में नज़र आता है। तो मैं अगर इसको कैलकुलेट करूं तो 1 मई से
8th 9th मई तक सितारा जो है फुली सपोर्ट कर रहा है आपको फाइनेंसेस में, रिश्तेदारियों में, सिटी टू सिटी ट्रेवल में भी यहाँ तक, और वहाँ पे भी सितारे की सपोर्ट नज़र आती। तो अभी पैसे के खर्चे की टेंशन आपने नहीं लेनी, क्योंकि अभी लगता है कि ऊपर से ज़िम्मेदारी अल्लाह ने उठाई हुई है, और खुदा ना करे कुछ ज़्यादा तंगी की हमें आपके लिए इंडिकेशन नहीं होती है। अच्छा जी, दूसरी बात जो एरीज़ आपको पहले भी हम कहते आए हैं कि इस वक्त शुक्र है दोस्तियों वाला हाउस ज़रा डेंजर जोन से बाहर आ गया है। 16 अप्रैल के बाद मैंने कहा था कि उस वक्त तक मुझे बहुत ख़तरा था कि दोस्तियों में कुछ दरारें ना पड़ जाएं, दोस्तियों में किसी किस्म की रिफ्ट ना आ जाए। अब शुक्र है कि 16 मई के बाद से सितारा वहाँ पे आपके लिए बेहतर हो गया है। अब जो सितारा हमें यहाँ पे नज़र आता है कि थोड़ा सा आपके दिमाग की स्पीड को तेज़ कर सकता है। आप बड़े पॉजिटिव चल रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है कि मैंने आपको हर बारी कहा है कि रूहानियत में अपग्रेड होने का साल है। हाँ, कुछ चीज़ें आपको अनएक्सपेक्टेड, अनसर्टन ज़रूर लग सकती हैं। उसके लिए मैं आपको बार बार ये कहती रही हूँ कि जितना पॉजिटिव दिमाग के साथ फ़ैसले करेंगे उतना ही आपके लिए सुकून वाली ख़बरें होंगी। लेकिन यहाँ पे नज़र आता है कि सितारा वहाँ पे हमें आपके लिए जो एक इंडिकेशन बनती है कि जो है दिमाग में थोड़ी सी स्पीड सितारे की तेज़ हो जाएगी, जिससे आप ज़रा रेस्टलेस फील कर सकते हो, आपको प्रॉब्लम आ सकती है। ट्रैवल जो है अपनी जब गाड़ी भी प्लीज़ अपनी इन दिनों में ज़रा आहिस्ता ही रखिएगा। हासदीन के शर से पनाह मांगने के लिए भी आपने अपने आप को ज़रा पॉजिटिव रखना है। दूसरा जो मुझे यहाँ पे आपके लिए जो सबसे एक ख़तरे की बात लगती है कि किसी से भिड़ना नहीं है। अपना टेम्परामेंट आपने बहुत संभाल के रखना है, अपने टेम्पर को लूज़ नहीं करना। तो ये ज़रा सी एहतियात यहाँ पे बनती है कि आपने अपने टेम्पर को लूज़ नहीं करना। अब जहाँ तक आपकी शादीशुदा ज़िंदगी है, आपकी सोशल लाइफ है, आपके पार्टनर्स वाला जो हाउस होता है, उसमें सितारा आपकी फेवर में है, उसमें हमें आपके लिए कोई भी प्रॉब्लम नज़र नहीं आता। वहाँ पे सितारा जो है वो आपकी सपोर्ट में है। तो अच्छे अच्छे ख्वाब देखिए, दिमाग को ज़रा सा रिलैक्स रखिए। ईद की छुट्टियां ज़रा थोड़ी सी पेशेंस की आएगी, क्योंकि दिमाग जब तेज़ चलेगा, रेस्टलेस करेगा, आपके अंदर इरिटेशन आएगी। तो अपने आप को काम बहुत रखिएगा, किसी से झगड़ा बेवजह आपने बिल्कुल नहीं करना। और वैसे 1 मई से 9 मई तक सितारे की जो टोटल पोजीशन है ना, वो आपकी सपोर्ट में जा रही है। उसमें तो कोई दो राय नहीं है कि अल्हम्दुलिल्लाह सितारा आपकी सपोर्ट में हमें फुली नज़र आ रहा है। उसके बाद जब हम आगे चलते हैं, अगला सितारा है टॉरस, यानी कि बुर्ज सौर। जिनके पास उनकी तारीख़ पैदाइश नहीं है और जिनका नाम इंग्लिश में बी से, उर्दू में बे से शुरू होता है, वो भी इस सितारे से अपने लिए गाइडलाइन ले सकते हैं। और जो है यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो जो मुझे आपको जो सिचुएशन मुझे समझ में आ रही है, जो मुझे आपको समझाना है कि टॉरियंस, ये हफ्ता है हमारा 1 मई से शुरू होके 9 मई के ऊपर ख़त्म हो रहा है। तो जो है 1 मई से शुरू होके, और है भी ईद की फेस्टिविटी है टॉरियंस। अल्लाह का शुक्र, मैं आपके लिए भी खुश हूँ कि अल्लाह के फ़ज़ल से वो जो मुझे एक ख़तरा था कि सितारा मियाँ बीवी के रिश्ते में रिफ्ट डाल रहा है, लेकिन ईद वाला पूरा हफ़्ता शुक्र है अल्लाह ताला का, अज़दवाजी ज़िंदगी भी सेफ़ ज़ोन में नज़र आ रही है। फाइनेंसेस में भी मेरा रब 3 और 4 यानी 3rd और 4th मई में सितारा आपकी फेवर में नज़र आता है। 5th 6th और 7th मई को अगर कहीं सफ़र करना पड़ता है एक सिटी से दूसरी सिटी, तो भी सितारा आपकी सपोर्ट में है। 8th और 9th में अगर अपने घर वालों के साथ आप टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, जो आपके पेरेंट्स का हाउस होता है, वहाँ पे भी जो सितारे की जो पोजीशन है वो आपकी सपोर्ट में है। तो अल्लाह का शुक्र है कि सितारे की मुकम्मल सपोर्ट जो है वो हमें आपकी फेवर में ही नज़र आ रही है। अब हम चलते हैं बड़े सितारों की तरफ। टॉरियंस, शुक्र है कि आपका जो
کاروبار کا جو ہاؤس تھا، جو ٹورین کاروبار کے اندر ہیں، وہ ٹورینز جو لائم لائٹ میں ہیں، وہ ٹورینز جو پولیٹیشنز ہیں. 16 اپریل تک ایک ایسا ٹائم تھا کہ مجھے آپ لوگوں کو میں بار بار کہتی تھی کہ بہت محتاط ہو کے چلیے، کاروبار میں کوئی فیصلہ جلد بازی سے آپ نے نہیں لینا، سوشل تعلقات میں یا جو لوگ لائم لائٹ میں ہیں آپ نے صبر، تحمل، رواداری کا مظاہرہ کرنا ہے، کیونکہ ٹورینز کا انسٹنٹ ری ایکشن بڑا مشہور ہوتا ہے کہ اس پہ ان کا کنٹرول ذرا کمزور ہوتا ہے اور غصہ کر جاتے ہیں، بچوں کی طرح فوراً ہی سوری بھی ہو جاتے ہیں، لیکن جب منہ سے بات نکل جاتی ہے پرائی ہو جاتی ہے. تو یہاں پہ ٹورینز، شکر ہے کہ وہاں پہ ایک ہاؤس اب ٹھیک ہو گئے، تو اب میرے ٹورینز کا جو ہے بزنس ہاؤس جو ہے وہ بہتر چلنا چاہیے. اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں. جو دوستیوں والا ہاؤس ہے اس میں ستارہ ہمیں بہت بہتر نظر آتا ہے. جو آپ کی دوستیوں والا ہاؤس ہے کہ وہ ہمیں کہتا ہے کہ جی اب آپ کے دوستوں کے ساتھ اپنا وقت گزاریں، دوست آپ کے لیے کوزی کارنر رہیں گے، دوست آپ کے لیے وہاں پہ نظر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس وقت آپ کے لیے ایک پازیٹیو وارمتھ بن سکتے ہیں. کوئی کام دنیاوی کسی دوست کی مدد سے حل ہوتا ہوا بھی نظر آتا ہے. 3 مئی کے بعد سے ایک ستارہ جو جگہ بدلے گا، اب وہ کیا کرے گا؟ وہ آپ کے دماغ کو بہت روشنی دے گا، سکون دے گا، روحانیت کی طرف دل جائے گا جانے کو. بڑے عرصے کے بعد آپ ذرا پیس محسوس کریں گے، اور یہ شروع ہوگا 3 مئی کے بعد شروع ہونے والے ٹائم کے اندر. تو یہ ہفتہ اگر میں آپ کا دیکھوں تو 1 مئی سے 9 مئی تک ساری ڈیٹس جو ہیں وہ میرے ٹورینز کی سپورٹ میں نظر آتی ہیں. میرا رب کرے عید کی جو فیسٹیویٹی ہے سکون سے گزرے، کیونکہ جیسے ہی 3 مئی کو ایک ستارہ پوزیشن بدلے گا تو وہ آپ کے دماغ کو بھی پیس دے رہا ہے. دوستیوں والا میں ہاؤس دیکھوں وہ بھی ٹھیک ہے، کوئی دنیاوی خواہش پوری ہونے کی طرف بھی آپ کے لیے ستارہ بہتر راستہ بناتا ہوا نظر آتا ہے. تو شکر ہے اللہ پاک کا کہ اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو ستاروں کی بہتر چالیں جو ہیں وہ آپ کے لیے بنی ہوئی ہیں. ازدواجی زندگی میں بھی سکون کی انڈیکیشن ہے. سب سے بڑی بات ہے جیب میں پیسے ہوں تو ہی اس قسم کے تہوار منانے کو بھی دل چاہتا ہے اور دل خوش بھی ہوتا ہے. تو ٹورینز یہ ایک بلیسنگ ہے کہ پیسے آپ کی جیب میں ہمیں نظر آتے ہیں. تو اللہ کا یہ ایک بہت بڑا احسان ہے اس وقت کہ یہ آسانی آپ کے پاس رہے گی. اگلا ستارہ زون اے کا جیمنائی یعنی کہ برج جوزا، جن کے پاس ان کی تاریخ پیدائش نہیں ہے اور جن کا نام انگلش میں کنگ والا کوئن والا کیو سے جن کے نام شروع ہوتے ہیں، وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں، اپنے لیے مدد لے سکتے ہیں. اب ہم آتے ہیں جی کہ کیا کہتے ہیں جیمنائز کا یہ والا ہفتہ ہمیں کیا میسج دیتا ہے. تو اس کی کہانی کو شروع کرتے ہیں کہ 1 اور 2 مئی کی جو 2 تاریخیں ہیں ٹورینز وہ تھوڑی سی سلو ضرور ہو سکتی ہیں، لیکن بہتر ستاروں کی موجودگی ہے تو کچھ زیادہ پریشر بلڈ اپ نہیں کر رہی ہیں. تھوڑی سی وہ ضرور ہو سکتی ہیں کہ تھوڑا آپ کو سلو لگ سکتا ہے یہ دن. سب سے پہلے تو جو ہے عید کے اللہ کرے جب عید والا دن شروع ہوگا تو آپ کا موڈ ٹھیک ہو چکا ہوگا. تو 1 اور 2 تھوڑا سا دماغ کے اوپر برڈن انڈیکیٹ کرتی ہیں. 3 مئی سے ستارہ آپ کی سپورٹ میں آ جاتا ہے. آپ کا موڈ ہمیں بہت بہتر نظر آتا ہے، بہت اچھے طریقے سے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹیو ہوتے ہوئے آپ نظر آتے ہیں. آپ کے اندر ایک کانفیڈنس رائز ہوتا ہوا نظر آتا ہے. 5 6 اور 7 مئی کے اراؤنڈ کچھ فائنینسز بھی آپ کے ایزی ہو سکتے ہیں. 8 اور 9 میں اگر کہیں بھی ٹریول کرنا پڑتا ہے شارٹ ٹریول، تو وہ بھی آپ کے لیے ستارہ آپ کی فیور میں ہے، آپ کی سپورٹ میں ہے. تو پورا یہ جو ہمارا عید الفطر کا ویک ہے میرے جیمنائز کے لیے، سوائے 1 اور 2 کو چھوڑ کے وہ بھی دماغ ذرا ٹائرڈ ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ عید کے آخری دنوں میں ورک لوڈ بڑھ جاتا ہے، گھر میں
گروسری کا پریشر بڑھ جاتا ہے، اور جیمنائز تو ہوتے بھی ذرا کیلکولیٹو ہیں کہ چیزوں کو سمجھ کے چل رہے ہوتے ہیں، تو یہ پریشر ذرا سے آپ پہ بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن اللہ نہ کرے کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ اس پہ پریشان ہوں. آرام سے تحمل سے اپنی عید کو جو ہے اپنے تہوار کو منائیے. تو یہاں سے اگر ہم کہانی شروع کریں تو الحمدللہ میرے ٹوری جو جیمنائز ہیں وہ سیف زون میں ہیں. فزیکل ہیلتھ کا جیمنائز آپ نے خاص دھیان رکھنا ہے، اور جاب کا پریشر آپ نے مینج کرنا ہے. یہ ایک آپ کو وارننگ ہے کہ جاب کا پریشر بھی آپ نے مینج کرنا ہے. دوسرا، آپ نے اپنی فزیکل ہیلتھ کا دھیان رکھنا ہے، اپنی ہاؤس ہیلپ کے اوپر بھی ویجیلنٹ رہنا ہے، ماتحت ملازمین پہ ذرا اپنا سسٹم، نگرانی والا سسٹم رکھنا ہے. اپنے جو کلیگس ہیں آس پاس کام کرنے والے، ذرا سیاست والا رویہ رکھیے، تاکہ جو ہے سیاسی رویہ رکھیے، کیونکہ غیر سیاسی رویہ آپ کے لیے مسائل کھڑے کر سکتا ہے. اس کے بعد یہ ہم آگے چلتے ہیں. اگر آپ نے جیمنائز کہیں لمبا بھی سفر کرنا ہے، آؤٹ آف کنٹری ٹریول کرنا ہے، تو ٹائم آپ کی فیور میں ہے، ٹائم آپ کی سپورٹ میں ہے. جو جیمنائز اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بھی ٹائم بہت بہتر ہے. وہ جیمنائز جو ہے کہیں کوئی اپنا اہم کام کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی ستارہ سپورٹ میں ہے. اور یہاں پہ بہت سارے ستارے مل کے آپ کے جو جیمنائی بزنس کے اندر ہیں ان کے کریئر میں ذرا ریپڈ فائر چل پڑے گا. تو یہ تو آپ کی فیور میں چیز ہے نا، کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ جو آپ اپنا جو بھی کریئر ہے آپ کا، اس میں چیزیں ذرا سی تیز ہو جائیں گی. اور بہت سارے جیمنائز جو لائم لائٹ میں ہیں، جو پولیٹیشنز ہیں، ایک اچھی ریپوٹیشن اس سال میں آپ اپنی بنا سکتے ہیں اگر آپ جاں فشانی سے، ایمانداری سے اپنے کیریئر کو لے کے چلو گے. تو انشاءاللہ آپ اپنا نام بہت اچھا بنا سکتے ہیں. شہرت اس وقت آپ کو مل سکتی ہے. کوئی ایسا کام اللہ تعالیٰ آپ سے لے سکتے ہیں جو کہ آپ کی شہرت کو 4 چاند لگا سکتا ہے، بلکہ 8 بھی لگ سکتے ہیں. 3 مئی کے بعد جو نیا ایک ستارہ پوزیشن بدلے گا، دوستیوں والا ہاؤس کوزی ہو جائے گا. کوئی دنیاوی خواہش پوری ہونے کے قریب آپ پہنچ جاؤ گے انشاءاللہ. دماغی طور پہ بھی آپ ہمیں بڑے پیسفل نظر آتے ہیں، سوائے 1 مئی یا 2 مئی کو ستارے ذرا سا پریشر ضرور بلڈ اپ کر رہے ہیں، لیکن کوئی ایسی جیمنائز بات نہیں ہے. اس وقت تو آپ بڑے عرصے کے بعد میرے جیمنائز کے ستارے بڑے فارم میں ہیں. صرف ان جیمنائز جو بیمار ہیں آپ اپنا بہت خیال رکھیں گے، اور وہ جیمنائز جو ملازمت میں ہیں آپ کو ذرا ٹیکٹ فلی چلنا پڑے گا. اور اس وقت جو ستارہ نے پوزیشن بدل چکا ہے 1 مئی سے، یہ آپ کو ٹیکٹ فل ہونا سکھائے گا، اور آپ بڑے کمفرٹیبل ہو جائیں گے، کیونکہ آپ کو لگے گا کہ میں دماغ سے چیزوں کو ڈیل کر رہا ہوں. یہ میری ٹپ آزما کے دیکھیے گا، یہ آپ کے بہت کام آئے گی اس وقت میں. تو یہ تھا جی زون اے کا تیسرا ستارہ. اب ہم چلتے ہیں زون اے کے چوتھے ستارے کے اوپر، جس کا نام ہے کینسر، یعنی کہ برج سرطان. آج میں بہت انکمفرٹیبل ہو رہی ہوں. آپ لوگوں کے لیے میں نے تیاری تو کر لی ہے عید کی، لیکن میرے لیے اس کو ہینڈل کرنا مشکل ہو رہا ہے. یہ دیکھیں، کبھی بازو پھنس جاتا ہے کرسی کے اندر، عجیب پین میں آ گئی ہوں یہاں پہ فیسٹیوٹی سی کریٹ کر کے، کیونکہ مجھے تھا کہ عید کے دن مجھے آپ سے ملنا ہے. آپ کے گھروں میں سب ڈریس اپ ہوئے ہوں گے تو مجھے بھی ڈریس اپ ہو کے بیٹھنا ہے. تو اب جس ستارے کی باری ہے کینسر، یعنی کہ برج سرطان، جن کے پاس ان کی تاریخ پیدائش نہیں ہے، اور اگر ان کا نام انگلش میں ایچ اور اردو میں ہے سے شروع ہوتا ہے، وہ بھی اس ستارے سے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں. جی کینسیرینز، عید والا ہفتہ آپ کو بہت بہت مبارک ہو. ہفتے کی جو بگننگ ہم کر رہے ہیں 1 مئی سے ہی کہانی سٹارٹ کر رہی ہوں، اور اس کو ہم ختم کر رہے ہیں 9 مئی کے اوپر. تو جی کینسیرینز، عید کے جو پہلے 4 دن ہیں 1 مئی سے لے کے 4 مئی تک، یہ بھی نظر آتا ہے لوگ آپ کی فیور میں بھی نظر آ رہے ہیں، دوست بھی آپ کے ساتھ نظر آ رہے ہیں.
دماغی طور پہ روشنی بھی آ رہی ہے، لیکن یہ 4 دن آن اینڈ آف آپ کو تھوڑے سلو ضرور لگ سکتے ہیں۔ تو یہ میری بات ذرا ذہن میں رکھیے گا کہ تھوڑے سے آپ کو سلو ضرور لگ سکتے ہیں۔ یہ آپ کو بالکل آپ کو اس کا ادراک ہونا چاہیے کہ آپ کو وہ ان ایکسپیکٹڈ نہ لگے، آپ کو چیزیں سرپرائز نہ لگیں، جیسے کہ ہمارے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب سرپرائز دیتے تھے، تو آپ کو چیزیں سرپرائز نہیں لگنی چاہیے۔ تو ہم آپ کو پہلے سے اس کے لیے وارن کر رہے ہیں۔ 5 مئی کے بعد سے پھر آپ کی ماشاءاللہ آپ کا ایک جاندار ویک سٹارٹ ہوتا ہے۔ اس وقت ملیے لوگوں سے، جو پہلے 4 دن ہیں اس میں گھر والوں کے ساتھ وقت گزاریے، ذرا اپنے آپ کو تھوڑا نماز کی طرف لے جائیے، اپنی نیند کو پورا کیجیے گا جو ہے کینسیرین۔ اس کے بعد 5 مئی سے اپنی ہلچل والا ویک کی بگننگ کر دیجیے گا۔ 8 اور 9 کی ڈیٹس بھی آپ کی فیور میں ہیں، تو ماشاءاللہ دن ٹھیک ہیں، سوائے 3 اور 4 کو ذرا سا آپ سلو ضرور ہو سکتے ہیں۔ ورک لوڈ پریشان کر سکتا ہے، عید کی فیسٹیوٹی ذرا سا آپ کو پریشان کر سکتی ہے، اس سے زیادہ کوئی ایسی پرابلم والی بات نہیں ہے۔ بچوں کی طرف سے ذرا سے آپ کے کنسرن ضرور رہ سکتے ہیں اپنے بچوں والی سائڈ سے۔ بچے، لو لائف، یہاں پہ آپ کے لیے زندگی آپ کو ذرا سا لگے گا کہ چیزیں آپ کی مرضی کے مطابق نہیں ہیں، یا بچوں کے کچھ معاملات آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ تو لو لائف اور بچوں سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں کینسیرین، اس میں آپ نے ذرا تحمل اور مصلحت پسندی سے کام لینا ہے۔ اگر بچوں کو بھی، آج کل کے بچوں کو بھی بہت دماغ سے ہی ہینڈل کرنا پڑتا ہے، ہم جیسے بچے تو ہیں نہیں جو ڈنڈوں کی سے بھی سمجھ جاتے تھے اور پھر بھی اوبیڈینسی کی ہم مثال بنے ہوئے، لیکن آج کل کے بچوں کو دماغ سے ڈیل کرنا پڑتا ہے، کیونکہ یہ جو ہے کمپیوٹر کے پیداوار ہیں یہ بچے جو ہیں۔ اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں جی۔ اس وقت فائنینسز میں جو ہے ستارہ ہمیں کہتا ہے کہ مالی حالات میں تھوڑا سا اپ اینڈ ڈاؤن چل سکتا ہے، آپ کے فائنینسز میں جو ہے چیزیں تھوڑی سی سلو ضرور ہو سکتی ہیں، لیکن یہ اللہ کا شکر ہے کہ 15 اپریل کے بعد سے پھر بھی آپ کیپیبل ہیں کہ آپ اچھے سے اب ہینڈل کر سکتے ہیں۔ ابھی آپ اطمینان میں ہیں، کچھ سیلنگ بائنگ کرنی ہے بالکل کر لیجئے۔ اس کے بعد یہ ستارہ دائیں بائیں جانا شروع ہو جائے گا تو پھر اس وقت ہم آپ کو روک دیں گے۔ ابھی کوئی چیز خریدنی ہے کینسیرین یا آپ نے بیچنی ہے تو بالکل جو ہے آپ بسم اللہ کر دیجئے۔ اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں، جو کینسیرین اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ستارہ بہت فیوریبل ہوا ہے، ان کے لیے گڈ لک بھی انشاءاللہ ہونے کے امکانات ہیں۔ وہ کینسیرینز جو کوئی بار بار میں ریپیٹ کروں، ایک تو اسٹوڈنٹس کے لیے اچھا ٹائم ہے، دین وہ کینسیرین جو اوورسیز کوئی اہم ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں ان کا ٹائم بہت اچھا ہے، ٹریول کرنا چاہتے ہیں تو ٹائم بہت اچھا ہے، کوئی لیگل، کوئی دفتری، کوئی اہم کام جس میں پیپر ورک انوالو ہے، ریزولو کرانا ہے، تو 2022 کو ایک ایک دن کو فالو اپ کیجیے گا، کیونکہ 2022 آپ کے لیگل پروسیجرز میں بے انتہا موافق سال رہے گا انشاءاللہ بحکم خدا۔ پھر 3 مئی سے جو ستارہ پوزیشن بدلے گا کینسیرین، وہ آپ کے کریئر میں اب ذرا آپ کے لیے بہت کمپیٹیبل ہو جائے گا، آپ کی سوشل لائف میں بہت کمپیٹیبل ہو جائے گا۔ دوست آپ کے ساتھ اس وقت آپ کی اسٹرینتھ بنتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ دماغی طور پہ جیسے بھی حالات ہوں گے، اس وقت آپ کے دماغ میں ایک پازیٹیو اسٹرینتھ نظر آتی ہے، ایک کانفیڈنس نظر آتا ہے، شاید ہم اس کو توکل کا نام دے سکتے ہیں۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ اس وقت جو لوگ روحانیت کی طرف رہتے ہیں بہت زیادہ، آپ کو لگے گا کہ 2022 میں اس روحانیت کے ثمرات آپ کو محسوس ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ جو ٹائم آپ کا شروع ہو گیا ہے 16 اپریل سے، اب یہ سالڈ ہوتا جائے گا جو ٹائم آگے گزرے گا۔ کوئی ایسی بھی چیز ہو سکتی ہے جو آپ کو راتوں رات شہرت دلا سکتی ہے، کچھ ایسا بھی ممکن ہے جہاں پہ ہمیں لگے کہ آپ کے لیے جو ہے چیزیں آسان ہو جائیں گی جو ہے روحانیت والی سائٹ پہ۔
تو بہت ساری بلیسنگز ہیں اللہ کے فضل سے. دوست اسٹرینتھ نظر آتے ہیں. 3 مئی کے بعد کاروبار والا ہاؤس تیز ہونے جا رہا ہے. دماغی طور پہ آپ پازیٹیو رہیں گے اللہ کے فضل سے. اگر کوئی چیز اس میں الارمنگ ہے کینسیرینس، تو اپنے بچوں سے ریلیٹڈ آپ کے کنسرنز یا آپ کی لو لائف کو لے کے آپ کے جو کنسرنز ہیں، اس کے علاوہ کہیں کوئی پریشانی والی بات اللہ کے حکم سے نہیں ہے. تو یہ تھا جی ہمارے زون اے کے 4 ستارے. چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد ہم چلیں گے زون بی کی طرف. عید کا موقع ہے. میری عیدی کیا ہے؟ میری عیدی یہ ہے کہ آپ میرے لاؤنج کو ابھی گڈ بائی نہیں بولیں گے، زون بی میں بھی آپ میرے ساتھ رہیں گے. تو میری یہی عیدی ہے آپ لوگوں کی طرف سے. اسٹے ود اس. تھینک یو.